ختم نبوت پر اب جان لٹا دیں گے ہم ختم نبوت پر اب جان لٹا دیں گے گھر وقت نے خون مانگا ہم خون بہا دیں گے گھر وقت نے خون مانگا ہم خون بہا دیں گے کوئی بچ نہ سکے گا یہاں گستاخ پیغمبر کا بے شک بلند آواز سے کہہ دی کوئی بچ نہ سکے گا یہاں گستاخ پیغمبر کا کوئی بچ نہ سکے گا یہاں گستاخ پیغمبر کا ہم موت کی نیندوں سے ایک پل میں سلا دیں گے نعرہ تکبیر محمد مصطفیٰ ختم نبوت حیات النبی راشدہ گستاخ پیغمبر کا ہم موت کی نیند اسے ایک پل میں سلا دیں گے ہم ختم نبوت پر اب جان لٹا دیں گے گستاخ نبی کی سزا جو ہے اسے رہنے دو کیوں جی وہی رہنی چاہیے نا وہی رہنی چاہیے دونوں ہاتھ بلند کر کے کہیں وہی رہنی چاہیے نا گستاخ نبی کی سزا جو ہے اسے رہنے دو ترمیم کرو گے اگر ترمیم کرو گے اگر ہم تم کو بتا دیں گے ترمیم کرو گے اگر ہم تم کو بتا دیں گے ہم ختم نبوت پر اب جان لٹا دیں گے اور آقا کے دیوانوں کے بارے میں شاعر کہتا ہے آقا پہ صحابہ نے تن من لٹوا چھوڑا آقا پہ صحابہ نے تن من لٹوا چھوڑا تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ تشریف رکھیں ہم ختم نبوت پر اب جان لٹا دیں گے آقا پہ صحابہ نے تن من لٹوا چھوڑا کہہ دے بے شک صحابہ کے دیوانے ہیں کہہ دے بے شک آقا پہ صحابہ نے تن من لٹوا چھوڑا پھر ہم صحابہ پہ پھر ہم صحابہ پہ سب کچھ لٹوا دیں گے ہم ختم نبوت پر اب جان لٹا دیں گے یہ خون شہیدوں کا رنگ لائے گا بالآخر یہ خون شہیدوں کا رنگ لائے گا بالآخر ناموس پیغمبر پر
नामोस पैगंबर का नामोस सहाबा का हम डंका बजा देंगे हम खत्म नबूवत पर अब जान लुटा देंगे गर वक्त ने खून मांगा हम खून बहा देंगे। हजरत तशरीफ ले आए हैं।